السلام علیکم دوستو، اگر اپنے فیڈرل انویسٹیگیشن ایجنسی FIA میں لوअر ڈویژن کلرک LDC کی پوسٹ کے لیے اپلائی کیا تھا تو آپ کے لیے ایک انتہائی اہم اپڈیٹ آ گئی ہے۔ FIA LDC ٹائپنگ ٹیسٹ کے لیے رول نمبر سلپس اپلوڈ کر دی گئی ہے۔ تمام امیدوار اپنی سلپ آن لائن ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ سلپ ڈاؤن لوڈ کرنے کے لیے ورچوئل یونیورسٹی ETS پیورٹ استعمال کیا جا رہا ہے، جہاں آپ اپنی اور رجسٹرڈ معلومات کی مدد سے اپنی سلپ حاصل کر سکتے ہیں۔ سلپ کیسے ڈاؤن لوڈ کریں؟ 1. ورچوئل یونیورسٹی ETS پیورٹ پر جائیں۔ 2. اپنا نمبر درج کریں۔ 3. رجسٹرڈ موبائل نمبر ای میل درج کریں۔ 4. سرچ پر کلک کریں۔ 5. اپنی رول نمبر سلپ ڈاؤن لوڈ کریں اور اس کا پرنٹ ضرور نکال لیں۔ ٹائپنگ ٹیسٹ میں جاتے وقت کیا ساتھ لے کر جانا ہے؟ اصل پرنٹ شدہ رول نمبر سلپ۔ اگر ہدایات میں درج ہو تو دیگر مطلوبہ دستاویزات بھی ساتھ رکھیں۔ امیدواروں کے لیے اہم ہدایات: اپنی سلپ پر درج ٹیسٹ ڈیٹ رپورٹنگ ٹائم اور ٹیسٹ سینٹر کو اچھی طرح چیک کریں۔ مقررہ وقت سے پہلے ٹیسٹ سینٹر پہنچ جائیں۔ موبائل فون، اسمارٹ واچ اور دیگر الیکٹرانک ڈیوائسز ساتھ لے جانے سے گریز کریں کیونکہ ان کی اجازت نہیں ہوتی۔ اگر کسی امیدوار کی سلپ ابھی تک شو نہیں ہو رہی تو پریشان نہ ہوں۔ پہلے اور رجسٹرڈ موبائل نمبر دوبارہ چیک کریں، پھر کچھ دیر بعد دوبارہ کوشش کریں۔ اگر مسئلہ برقرار رہے تو ورچوئل یونیورسٹی کی سپورٹ سے رابطہ کریں۔ تمام امیدواروں کو ہماری طرف سے ٹائپنگ ٹیسٹ کے لیے نیک تمنائیں۔ پوری تیاری کے ساتھ جائیں، اعتماد رکھیں اور بہترین کارکردگی دکھائیں۔ اگر یہ ویڈیو آپ کے لیے مفید ثابت ہوئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں تاکہ دوسرے امیدواروں تک بھی یہ اہم اپڈیٹ پہنچ سکے، اور ایسے ہی تازہ ترین جاب اپڈیٹس، ٹیسٹ شیڈول، رول نمبر سلپس اور ریزلٹس کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اللہ حافظ۔